Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अलक़िरातुर राशिदा सानी का ये 5वां सबक है, जिसका हेडिंग है यौमुन साइफ़ुन। यौम के माना दिन, साइफ़ के माना गरम, और यह साइफ़ यौम की सिफत है, जिसका मतलब हुआ यौमुन साइफ़ुन, गरम दिन। मा अशद्दल हर्र, क्या ये सख्त गर्मी है। हर के माना गर्मी, अशद्द के माना सख्त, और ये फ़ेल ताज्जुब है, ये ताज्जुब करने के लिए आता है। जैसे मा अहसन सौतक, क्या ये आपकी अच्छी आवाज़ है। उसी तरह मा अशद्दल हर्र, क्या ही सख्त गर्मी है। या लतीफ़ ए लतीफ़। अन्नासु फ़ी बुयूतिहिम, लोग अपने घरों में हैं। ला यख़रुजून खौफ़स समूमी, और वो लोग नहीं निकल रहे हैं खौफ़स समूमी, लू की डर से। समूम के माने लू या गर्म हवा, तो गर्म हवा के डर से वो नहीं निकल रहे हैं। वक़द इत्तख़ज़ू सुतूरम मिनल हशीसी, इत्तख़ज़ यत्तख़िज़ु इत्तिख़ाज़न के माना होता है लेना, इख्तियार करना, लेकिन यहाँ पर माना है लटकाना। वक़द इत्तख़ज़ू, और उन लोगों ने लटका लिया है। क्या लटका लिया है? सुतूरम मिनल हशीसी, घास के पर्दे। तो उन लोगों ने घास के पर्दे लटका लिए हैं। यरुशून अलैहल मागा, रश्शा यरुशु, रश्शन के माना अला सिला के साथ माना होता है पानी छिड़कना, पानी का छिड़काव करना। यरुशून अलैहल मागा, जिस पर वो पानी छिड़कते हैं। किस पर? अलैहा में जो हा ज़मीर है वो लौट रही है पर्दों की तरफ, यानी सुतूर की तरफ। तो जिस पर वो पानी छिड़कते हैं। ऊपर से देखते हैं कि लोग अपने घरों में हैं और वो लू के डर से नहीं निकल रहे हैं, और उन लोगों ने घास के पर्दे लगा लिए हैं जिस पर वो पानी छिड़कते हैं। वयुहर्रिकूनल मराविह, हर्रक युहर्रिकु तहरीकन माना होता है चलाना, हरकत देना, और मिरवाहतुन जमा मराविह के माना होता है पंखे। वयुहर्रिकूनल मराविह, और वो पंखे चलाते हैं। वक़द सद्दुन नवाफिज़, सद्द यसुद्दु, सद्दन के माना बंद करना, उसी से माजी है ये, सद्दु जमा गायब का सिगा है। वक़द सद्दुन नवाफिज़, उन लोगों ने खिड़कियों को बंद कर लिया है। नाफिज़तुन जमा नवाफिज़ माना खिड़की। उन लोगों ने खिड़कियाँ बंद कर ली है। लिअल्ला तदखुल मिनहा समूम, ताकि उससे गर्म हवा दाखिल न हो। लिअल्ला तदखुल, ताकि दाखिल न हो, मिनहा उससे, यानी खिड़कियों से, अस्समूम गर्म हवा, यानी गर्म हवा दाखिल न हो, इसलिए उन लोगों ने खिड़कियों को बंद कर लिया है। व मा ज़ालिक, इसके बावजूद, मा ज़ालिक के माने इसके बावजूद, यतक़ल्लबून अला मिस्लिल जमरी, तक़ल्लब यतक़ल्लबु, तक़ल्लुबन के माना होते हैं उलट पलट करना, बेचैन रहना। इसके बावजूद वो उलट पलट कर रहे हैं अला मिस्लिल जमरी, आग के अंगारे की मिस्ल पर, यानी आग के अंगारे के मिस्ल बिस्तर पर वो उलट पलट कर रहे हैं, बेचैन हैं। जमरा के माना अंगारा। हादा व अहलुल अक्वाखिल हक़ीरति वल खुससी वल बुयूतिल मबनियति मिनल लबीन अनअमु फ़ी सैफ़ि मिन अहलिल क़ुसूरिल मबनियति मिनल जस्सी वल आजुर्री। कोह जमा अक्वा के माना झोपड़ी, अल हक़ीरति माना मामूली, और खुसस माना लकड़ी या फूस से बने हुए घर। वल बुयूतिल मबनियति, मबनियतुन के माना बने हुए, बनाए अपनी बिनाउन से, अल मबनियति है बने हुए, लबीन माना कच्ची ईंट, यानी कच्ची ईंट से बने हुए घर। तो ऊपर से देखते हैं व अहलुल अक्वाखिल हक़ीरती, मामूली झोपड़ी वाले, वल खुससी, और फूस के बने हुए घर वाले, वल बुयूतिल मबनियति मिनल लबीनी, कच्ची ईंट से बने हुए घर वाले। अनअमु, ज़्यादा आराम में है, ज़्यादा आयशो इशरत में है। फ़ी सैफ़ी, गर्मी के मौसम में। मिन अहलिल क़ुसूरिल मबनियति मिनल जस्सी वल आजुर्री, कसरुन जमा क़ुसूर के माना महल, मबनियत माना बने हुए, मिनल जस्सी, जस के माना चूना, और वल आजुर्री, आजुर के माना ईंट, यानी ईंट और चूने से बने हुए महल वालों के मुकाबले में कौन ज़्यादा आराम में है? फूस के घर वाले, गर्मी के मौसम में। यानी गर्मी के मौसम में झोपड़ी वाले और फूस के घर वाले ज़्यादा आराम में है बनिस्बत उन लोगों के जिनके घर ईंट से और चूने से बने हुए हैं। फ़ैज़ा रश्शुल माग़ अलल अर्ज़ि वल जुदरानी, तो जब वो लोग पानी छिड़कते हैं अलल अर्ज़ि, ज़मीन पर, वल जुदरानी, और दीवारों पर, यानी जब फूस के घर वाले लोग
زمین پر اور دیواروں پر پانی چھڑکتے ہیں. وحبت لفحۃ من سموم، حب یحب حبن معنی چلنا، اسی سے واحد مؤنث غائب ہے. لفحۃ کے معنی جھونکا، سموم کے معنی گرم ہوا. لفحۃ من سموم گرم ہوا کا جھونکا. تو دیکھتے ہیں وحبت لفحۃ من سموم، اور جب گرم ہوا کا جھونکا چلتا ہے. تحولت تو بدل جاتا ہے. کون بدل جاتا ہے؟ تحولت میں جو یہ ضمیر فاعل ہے وہ لوٹ رہی ہے لفحۃ من سموم، یعنی گرم ہوا کا جھونکا بدل جاتا ہے. نفحۃ من نسیم، ٹھنڈے ہوا کے جھونکے میں. یعنی جب وہ لوگ دیواروں پر پانی چھڑکتے ہیں اور زمین پر پانی چھڑکتے ہیں اور گرم ہوا کا جھونکا چلتا ہے. تحولت نفحۃ من نسیم، تو وہ گرم ہوا کا جھونکا ٹھنڈے ہوا کے جھونکے میں بدل جاتا ہے. نسیم میں ٹھنڈی ہوا کے جھونکے میں بدل جاتا ہے. وحسبوا انہم فی جنت و نعیم، اور وہ لوگ گمان کرتے ہیں انہم کہ وہ فی جنت باغ میں ہے، و نعیم اور عیش و آرام میں ہے. کون؟ یہ جھوپڑی والے. ارتفعت درجۃ الحرارۃ الی 118 نقطۃ. ارتفع یرتفع ارتفاعا کے معنی بلند ہونا، لیکن یہاں پر معنی ہے بڑھنے کے. درجۃ الحرارت گرمی کا ٹیمپریچر، گرمی کی حرارت. الی 118 118 کے معنی 118. 100 معنی 118 معنی 18. تو 118 نقطۃ معنی پوائنٹ. تو دیکھتے ہیں ارتفعت درجۃ الحرارت، گرمی کا ٹیمپریچر بڑھ گیا ہے. الی 118 نقطۃ 118 پوائنٹ تک، یعنی گرمی کا ٹیمپریچر 118 پوائنٹ تک بڑھ گیا ہے. فعیل صبر الناس، تو لوگوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. یہ محاورہ جملہ ہے. فعیل صبر الناس کے معنی لوگوں کے صبر کا پیمانہ بھر گیا ہے، لبریز ہو گیا ہے. وسافر الاغنیاء الی قلل الجبال، اور مالدار لوگ سفر کر چکے ہیں. کہاں کیے ہیں؟ الی قلل الجبال، پہاڑوں کی چوٹیوں کی طرف. قلت جمع قلل معنی چوٹی. تو پہاڑوں کی چوٹیوں کی طرف مالدار لوگ سفر کر چکے ہیں. حیث جہاں یستافون، استاف یستاف استیافن کے معنی ہوتے ہیں گرمی کے دن گزارنا، گرمی گزارنا. جہاں وہ گرمی گزاریں گے. ویغزون شہری مایو و یونیا، مایو معنی مئی، جونیا کے معنی جون. تو مئی اور جون کے دونوں مہینے وہ جہاں گزاریں گے. اوپر سے دیکھتے ہیں کہ مالدار لوگ پہاڑوں کی چوٹیوں کی طرف سفر کر چکے ہیں جہاں وہ گرمی گزاریں گے اور مئی اور جون کے دونوں مہینے گزاریں گے. حتی اذا نزلت الامطار، یہاں تک کہ جب بارش ہوگی یا بارش نازل ہوگی. ولطف الحر، لطف یلطف لطفاً و لطافتاً کے معنی ہوتے ہیں نرم ہونا، ہلکا ہونا، کم ہونا. ولطف الحر، اور جب گرمی کم ہو جائے گی. حبطوا الی المدن والسہول، حبط یحبط حبوطن کے معنی ہوتے ہیں آنا. حبطوا الی المدن، مدینۃ جمع مدن ہے یہ، جس کے معنی شہر کے ہیں. سہل جمع سہول کے معنی ہموار زمین. تو اوپر سے دیکھتے ہیں ولطف الحر، اور جب گرمی کم ہو جائے گی. حبطوا الی المدن والسہول، تو وہ لوگ شہروں کی طرف آئیں گے. والسہول، اور ہموار زمینوں کی طرف آئیں گے. کون؟ مالدار لوگ. مطلب ابھی وہ گرمی کے دن گزارنے کے لیے وہ ٹھنڈے کے علاقے میں چلے گئے ہیں، اور جب گرمی کم ہوگی تو وہ لوگ پھر دوبارہ واپس آ جائیں گے. وبقی اوساط الناس، اور باقی ہیں، بچے ہیں اوساط الناس. اوساط الناس میں میڈیم لوگ، جو نہ مالدار ہے اور نہ جو غریب ہے، بالکل میڈیم ہے، معتدل لوگ، میانہ. وبقی اوساط الناس، تو میڈیم لوگ باقی ہے، بچے ہوئے ہیں. واہل الاشغال، اور کام والے لوگ. شغل جمع اشغال معنی کام، اہل معنی والے. تو اور کام والے لوگ بچے ہیں، مطلب ٹھہرے ہوئے ہیں. یتحملون الحمر حر، گرمی کو برداشت کرتے ہوئے. ویصبرون للسموم، اور لو کو جھیلتے ہوئے، لو کو برداشت کرتے ہوئے. صبر یصبر، صبر کے معنی بھی برداشت کرنا، جھیلنا. تو وبقی اوساط الناس، تو میڈیم لوگ بچے ہوئے ہیں اور کام والے لوگ باقی ہیں، بچے ہوئے ہیں. یتحملون الحر، گرمی کو برداشت کرتے ہوئے. ویصبرون للسموم، اور لو کو جھیلتے ہوئے، برداشت کرتے ہوئے. الآن، الآن من اب. رکض یرکض رکودن کے معنی ٹھہرنا، رک جانا. سموم من گرم ہوا. تو اب گرم ہوا رک گئی ہے
ومالت الشمس اور سورج غروب ہو گیا ہے، وطاب الخروج اور نکلنا خوشگوار ہوا ہے، وانتشر الناس فی البساتین والمیادین اور لوگ، بستان جمع بساتین کی معنی پارک، میدان جمع میادین کی معنی میدان، تو لوگ پارکوں اور میدانوں کی طرف پھیل گئے ہیں، وشواطئ الانہاری اور نہر کے کناروں پر پھیل گئے ہیں، یتروحون راحت حاصل کرتے ہوئے، ویتنزہون اور سیر و تفریح کرتے ہوئے۔ فلا تجد فی البیت الا شیخا حریما، فلا تجد تو تم نہیں پاؤ گے فی البیت گھر میں، الا مگر شیخا حریما کھوسٹ بوڑھا، شیخا حریما کے معنی کھوسٹ بوڑھا، تو تم گھر میں صرف کھوسٹ بوڑھے کو پاؤ گے، او امرأتن یا کسی عورت کو پاؤ گے، او عاجزن یا کسی عاجز کو، کسی بیمار کو پاؤ گے، ومن حبسہ شغل او مرض او حاجت یا اس شخص کو پاؤ گے جسے کسی کام نے روک لیا ہے، یا کسی بیماری نے روک لیا ہے، یا کسی ضرورت نے روک لیا ہے، یعنی سارے کے سارے لوگ نکل چکے ہیں، صرف کھوسٹ بوڑھے لوگ گھر میں ہیں، یا پھر کوئی عورت ہے، یا پھر کوئی بیمار آدمی ہے، ومن حبسہ یا وہ شخص ہے جس کو روک لیا، حبسہ حبس یحبس حبس میں روکنا، ومن حبسہ اور وہ شخص ہے جس کو روک لیا ہے، کس نے، شغل کسی کام نے، یا کسی بیماری نے، یا کسی ضرورت نے، وقد تستمر السموم الی اللیل اور رات تک برابر لو چلتی رہتی ہے، استمر یستمر استمرار کے معنی ہوتے ہیں برابر کوئی کام ہونا، وقد تستمر السموم اور لو برابر رہتی ہے، برابر چلتی ہے، الی اللیل رات تک، فلا یستریح الناس تو لوگ آرام حاصل نہیں کر پاتے ہیں، ویتقلبون علی الفراش اور وہ بستروں پر الٹ پلٹ کرتے ہیں، بستروں پر وہ بے چین رہتے ہیں، وقد یحتبس الہواء اور کبھی کبھی ہوا بھی رک جاتی ہے، احتبس یحتبس احتباسن کے معنی ہوتا ہے رک جانا، قد کے معنی ہے کبھی کبھی، وقد یحتبس الہواء اور کبھی کبھی ہوا بھی رک جاتی ہے، فیسیل العرق تو پسینہ بہنے لگتا ہے، پسینہ بہتا ہے، وتتحرک المراوح اور پنکھے چلتے ہیں، ویطیر النوم اور نیند چلی جاتی ہے، نیند اڑ جاتی ہے۔